डियर स्टूडेंट्स, आज हम अपने दूसरे सबक अफादियत के तज्ज़िये का अगला पार्ट, जिसमें हम टाइप्स ऑफ यूटिलिटी यानी अफादियत की किस्में और कुल अफादा और हाशियाई अफादा, इन दोनों के ताल्लुक़ से किस तरीके से इन दोनों के ताल्लुक़ को जदवल और तरसीम की मदद से वाज़ेह किया जाता है, ये देखेंगे। आइए हम शुरू करते हैं। आप जानते हैं कि हमारे इस सबक का उन्वान है यूटिलिटी एनालिसिस, अफादियत का तज्ज़िया। इससे पहले के लेक्चर में हमने अफादियत का मफ़हूम और अफादियत की मुख्तलिफ खुसूसियात, फीचर्स ऑफ यूटिलिटी, इन दोनों का मुताला किया था। आज के सबक में हम अफादियत की किस्में और कुल अफादियत और हाशियाई अफादियत के ताल्लुक़ को वाज़ेह करने वाली जदवल और तरसीम से मुताला करेंगे। आइए हम याद करते हैं, पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि अफादियत से क्या मुराद है, व्हाट इज यूटिलिटी। हमने कई एक मिसालें देखी थी जिनमें एक गिलास में पानी भरा जा रहा है, कुछ लोग खाना खा रहे हैं, कपड़ा, किताबें आपके स्क्रीन पर नजर आ रही हैं, उसके अलावा मोबाइल फोन। और हम ये जानते हैं कि अफादियत का मतलब ये होता है, यूटिलिटी का मतलब ये है कि किसी भी शय की वो सलाहियत, कैपेसिटी ऑफ अ कमोडिटी विच कैन सेटिस्फाई ह्यूमन वांट्स, यानी किसी भी शय की वो सलाहियत जो इंसानी हाजत की, इंसानी ख्वाहिश की, इंसानी ज़रूरत की तकमील कर सकती है, तशफ़ी कर सकती है, उसे हम यूटिलिटी या अफादियत या अफादा कहते हैं। अगर हम इसकी तारीफ बयान करना चाहें तो इस तरीके से इसकी तारीफ बयान कर सकते हैं कि किसी शय की वो सलाहियत जो इंसानी ज़रूरत को पूरा करती है, उसे हम अफादा कहते हैं। हम इसी सबक के अगले हिस्से पर आते हैं जिसमें ये बात बयान की गई है कि अफादियत की मुख्तलिफ किस्में क्या होती हैं। अलग अलग चीज़ों की नौइयत के लिहाज से, अलग अलग चीज़ों की खुसूसियात के लिहाज से या अलग अलग हालात में चीज़ों की अफादियत में तब्दीली वाक़े होती है, और उसी तब्दीली की बुनियाद पर इन किस्मों को, इनको अफादियत को 6 किस्मों में तकसीम किया गया है, जो इस वक्त आपके स्क्रीन पर नजर आ रही है। हम इसको क्लॉकवाइज पढ़ते हैं। अफादियत की मुख्तलिफ किस्मों में पहली किस्म है शक्ली अफादियत यानी फॉर्म यूटिलिटी, मकामी अफादियत यानी प्लेस यूटिलिटी, खिदमाती अफादियत यानी सर्विस यूटिलिटी, मालूमाती अफादियत नॉलेज यूटिलिटी, मिल्कियती अफादियत पोजेशन यूटिलिटी, वक्ती अफादियत टाइम यूटिलिटी। अफादियत की इन 6 किस्मों को हम और एलोबरेट करते हैं और एक्सप्लेन करते हैं कि अल्फ्रेड मार्शल ने अपनी किताब में अफादियत के ताल्लुक से जिन बातों की वजाहत की है, उनको किस तरीके से इन 6 किस्मों में तकसीम किया गया है। आइए हम देखते हैं कि अफादियत की पहली किस्म फॉर्म यूटिलिटी यानी शक्ली अफादियत का मतलब क्या है। हम जानते हैं कि मुख्तलिफ चीजों की मदद से, मुख्तलिफ मटेरियल की मदद से हम दूसरी चीजें तैयार करते हैं। मिसाल के तौर पर हम सुई, धागे, मशीनों या ऊन की मदद से या कॉटन की मदद से, बटन की मदद से और दीगर चीजों की मदद से हम कपड़ा तैयार करते हैं। एक पहने जाने वाले कपड़े को तैयार करने के लिए हमें कई मटेरियल की जरूरत पड़ती है। मतलब इन तमाम चीजों को, धागे को, बटन को एक खास किस्म में ढाला जाता है जिसकी मदद से ये कपड़ा तैयार होता है। इसी तरीके से हम ये देखते हैं कि मुख्तलिफ लकड़ियों की मदद से फर्नीचर तैयार किया जाता है। कुर्सी, टेबल, बेंचेस, इमारतें, घर, बहुत सारी चीजें इन लकड़ियों की मदद से तैयार की जाती है। यानी हम ये कह सकते हैं कि शक्ली अफादियत या फॉर्म यूटिलिटी का मतलब ये होता है कि किसी भी मादे की शक्ल में तब्दीली करके उससे जो अफादा हासिल होता है, उसे हम शक्ली अफादियत कहते हैं। किसी भी मादे की बनावट में तब्दीली करके, उसकी साख्त में तब्दीली करके, उसकी फॉर्म में तब्दीली करके जो चीज कारामत बनाई जाती है, उसे हम शक्ली अफादियत कहते हैं। जिसकी मिसालें आपके सामने हैं कि लकड़े की मदद से फर्नीचर तैयार करना, या प्लास्टिक को ढाल करके प्लास्टिक की कुर्सी, प्लास्टिक के खिलौने, प्लास्टिक के मुख्तलिफ सामान तैयार करना,
یہ شکلی افادیت کی مثالیں. دوسرا پوائنٹ اس کے اندر دیا ہوا ہے مقامی افادیت. مقام کا مطلب ہوتا ہے پلیس. کسی چیز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ اگر اس کی جگہ تبدیل کر دی جائے تو اس میں افادیت پیدا ہو جاتی ہے. مثال کے طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ ٹرانسپورٹ کی مدد سے بہت ساری چیزوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچایا جاتا ہے. تو ٹرانسپورٹ مقامی افادیت یعنی پلیس یوٹیلیٹی کا ایک ذریعہ ہے. اسی کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں پر بہت ٹھنڈ پڑتی ہے وہاں پر سویٹر میں افادیت زیادہ ہوتی ہے. جہاں پر بارش زیادہ ہوتی ہے وہاں پر چھتری اور رین کوٹ میں افادیت زیادہ ہوتی ہے. غرض یہ کہ اشیاء کے مقام میں تبدیلی کی بنا پر ان میں جو افادیت تشکیل پاتی ہے اسے ہم مقامی افادیت کہتے ہیں. تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ٹرانسپورٹ مقامی افادیت پلیس یوٹیلیٹی کا ایک امپورٹنٹ سورس ہے. تو ٹرانسپورٹ کو آپ دھیان رکھیے, ٹرانسپورٹ مقامی افادہ تشکیل کرتا ہے. یہ سوال جو ہے وہ آبجیکٹو ٹائپ کوشچن پوچھا جا سکتا ہے. خدماتی افادیت سروس یوٹیلیٹی. سروس کا مطلب یہ ہوتا ہے مختلف قسم کی خدمت فراہم کرنا. مثال کے طور پر ایک ڈاکٹر اپنے مریضوں کا علاج کرتا ہے, ایک ٹیچر اپنے طلبہ کو تعلیم فراہم کرنے کا ذریعہ بنتا ہے, یا اسی طریقے سے بہت سارے دیگر ادارے جن کے اندر بینک ہو سکتے ہیں. بینک کے ذریعے مختلف قسم کی خدمات انجام دی جاتی ہے. بینک ہم کو پیسہ جمع کرنے کی, قرض دینے کی, اے ٹی ایم کی سہولت فراہم کرتے ہیں. مطلب یہ لوگ, یہ افراد اور یہ ادارے مختلف قسم کی خدمت فراہم کرتے ہیں, اس لیے یہ کہا جاتا ہے کہ ان کے ذریعے خدماتی افادہ تشکیل پاتا ہے. انشورنس کمپنیاں, ٹریول ایجنسیز, لائرز, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ, یہ سارے لوگ مختلف قسم کی خدمت انجام دیتے ہیں, اس لیے یہ سارے لوگ خدماتی افادیت کی تشکیل دینے کی مثالیں. آگے بڑھتے ہیں ہم. معلوماتی افادہ یا معلوماتی افادیت نالج یوٹیلیٹی. نالج یوٹیلیٹی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب ہم کسی چیز کے ذریعے کوئی علم حاصل کرتے ہیں, کوئی معلومات حاصل کرتے ہیں تو معلوماتی افادہ وجود میں آتا ہے. مثال کے طور پر ہم کمپیوٹر کے مختلف فنکشنز کو یا موبائل فون میں موجود مختلف فنکشنز کا استعمال سیکھتے ہیں, یا کتابوں کی مدد سے ہم جو ہے وہ نئی نئی معلومات حاصل کرتے ہیں, اخبارات میں ہمیں نئی نئی معلومات ملتی ہے. تو کسی بھی ذریعے سے کوئی نئی معلومات حاصل کرنا یہ معلوماتی افادیت کی مثال ہے. ملکیتی افادیت. ملکیت کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا مالک ہونا, اس کا پوزیشن حاصل کرنا, اس کی ملکیت حاصل کرنا. جب ایک شخص اپنی کسی چیز کو دوسرے شخص کو فروخت کرتا ہے تو ایک شخص سے اس شے کی ملکیت دوسرے شخص کو منتقل ہو جاتی ہے. ہم بازاروں میں مختلف چیزیں خریدتے ہیں, دکاندار کے پاس جاتے ہیں, سامان خریدتے ہیں, چاہے وہ روزانہ کے استعمال کی چیزیں ہوں, ٹیلی ویژن ہو, فریج ہو, کمپیوٹر ہو, موٹر بائک ہو, کار ہو. ہم گھر خریدتے ہیں یا کوئی بھی دیگر چیز جس کو ہم دکاندار سے خریدتے ہیں یا کسی بھی دوسرے شخص سے خریدتے ہیں, جس کی قیمت ادا کرتے ہیں, تو اس کی قیمت ادا کرنے کے بعد اس چیز کی ملکیت سامنے والے سے ہمارے پاس منتقل ہو جاتی ہے. تو اسے ہم ملکیتی افادہ کہتے ہیں, یعنی پوزیشن یوٹیلیٹی. افادیت کی آخری قسم ہے وہ وقتی افادیت. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کی افادیت وقت کے لحاظ سے بدلتی رہتی ہے. کبھی اس کی افادیت زیادہ ہوتی ہے, کبھی اس کی افادیت کم. مثال کے طور پر آپ کے پاس جو کتابیں ہیں, چھٹی کے دنوں میں ان میں شاید آپ کے لیے افادیت اتنی زیادہ نہ ہو, لیکن امتحانات کے دنوں میں یہی ٹیکسٹ بک, یہی نوٹس, یہی پیپر, یہی پریکٹس, یہی سولوشن, یہ ساری چیزوں میں افادیت آپ کے لیے بڑھ جاتی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس چیز کی افادیت وقت کے بدلنے پر بدل گئی, تبدیل ہو گئی. اسی طریقے سے بہت ساری چیزوں کا ہم ذخیرہ کرتے ہیں. مثال کے طور پر جو ہے وہ ایک جگہ پر ذخیرہ کی ہوئی چیزوں کو دوسرے موسم میں استعمال کیا جاتا ہے, یا سال بھر جو چیزیں تیار ہوتی ہیں ان کو جو ہے وہ کسی خاص موسم میں استعمال کیا جاتا ہے. مثال کے طور پر چھتری کی آپ دیکھ سکتے ہیں مثال کہ چھتری کو سال بھر تیار کیا جائے لیکن اس کا استعمال جو ہے صرف برسات کے موسم میں ہوتا ہے. اسی طریقے سے بلڈ بینک ہے. بلڈ بینک جو ہے وہ وقتی افادیت کی ایک امپورٹنٹ مثال ہے. بلڈ بینک کے اندر ہر وقت لوگ جو ہے وہ اپنا بلڈ ڈونیٹ کرتے ہیں, جاتے ہیں, لیکن اس کی ضرورت کے وقت ہی اس کو استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں وقتی افادیت کی مثالیں ہیں. یہ افادیت کی 6 قسمیں بیان کی گئی ہیں, جو ایک اس ٹاپک کا ایک امپورٹنٹ پارٹ ہے, اور جسے امتحانات میں بھی, ایگزام میں بھی آپ کو 4 مارکس کا کوشچن پوچھا جاتا ہے
کہ افادیت کی مختلف قسمیں بیان کیجیے. ایکسپلین دا ٹائپس آف یوٹیلیٹی. آئیے اسی سبق کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ حصہ اور بہت ہی امپورٹنٹ تصور جو افادیت سے تعلق رکھتا ہے، کانسیپٹ کل افادیت اور حاشیائی افادیت. ٹوٹل یوٹیلیٹی جس کو شارٹ میں ٹی یو اور مارجنل یوٹیلیٹی جس کو شارٹ میں ایم یو کہا جاتا ہے، اس کا ہم مطالعہ کرتے ہیں. پہلے ہم ان دونوں کی تعریف کوشش کریں گے سمجھنے کی کہ کل افادیت یعنی ٹوٹل یوٹیلیٹی کا مطلب کیا ہے، حاشیائی افادیت یعنی مارجنل یوٹیلیٹی کا مطلب کیا ہے. اگر ہم ان کی تعریف پر غور کریں تو کل افادیت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی شے سے جب ہم کسی شے کا استعمال کرتے ہیں، جیسے مثال کے طور پر ہم پانی پیتے ہیں تو ہر ایک گھونٹ اس کی ایک اکائی ہے. جب ہم کسی چیز کو کھاتے ہیں، مثال کے طور پر مان لیجیے ہم بسکٹ کا استعمال کر رہے ہیں تو ہم ایک ایک بسکٹ کا استعمال کرتے ہیں، تو ہر ایک بسکٹ اس کی ایک اکائی ہے، اور ہم اس بسکٹ کی، اس شے کی جتنی اکائیوں کا استعمال کرتے ہیں، ان تمام اکائیوں سے حاصل ہونے والا افادہ، ان تمام اکائیوں سے حاصل ہونے والی مجموعی افادیت اس کے کل افادیت کو ظاہر کرتی ہے، اس کی ٹوٹل یوٹیلیٹی کو ظاہر کرتی ہے. اس کو ابھی ہم آگے ایگزامپل میں بھی سمجھیں گے. یہاں پر آپ اس کی مثال کو یاد رکھیے کہ کسی شے کی اکائیوں کے مسلسل استعمال سے حاصل ہونے والی افادیت کے مجموعے کو ہم کل افادیت کہتے ہیں. اس کا فارمولا بھی نیچے بیان کیا گیا ہے کہ ٹی یو از اکول ٹو ایم یو آف 1 پلس ایم یو آف 2 پلس ایم یو آف 3 پلس ایم یو آف نمبر آف یونٹس. مطلب یہ کہ کسی بھی شے کی تمام اکائیوں سے ہر اکائی سے حاصل ہونے والی افادیت کا جب ہم مجموعہ کرتے ہیں تو اسے ہم کل افادیت یا ٹوٹل یوٹیلیٹی کہتے ہیں. جب ہم اس کانسیپٹ کو آگے اور واضح کریں گے تو یہ آپ کو اور واضح ہو جائے گا. فی الحال ہم حاشیائی افادیت کا مفہوم دیکھتے ہیں. حاشیائی افادیت یعنی مارجنل یوٹیلیٹی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی شے کی ایک زائد، مطلب ہم نے ایک اکائی کا استعمال کیا، اس کی دوسری اکائی کا استعمال اس کی ایک زائد اکائی. تو کسی بھی شے کی ایک زائد یا اضافی اکائی سے جو افادیت حاصل ہوتی ہے، اس افادیت کو ہم مارجنل یوٹیلیٹی کہتے ہیں. اس کا ضابطہ، اس کا فارمولا دیا ہوا ہے. ہم اس کو جب اس کا ڈفرنس دیکھیں گے تب اس کو اور وضاحت کریں گے. فی الحال آپ اس کو یاد رکھیے. اب ہم آگے بڑھتے ہیں اور ان دونوں کانسیپٹ کو بہتر طور پر سمجھنے کے لیے دیکھتے ہیں کہ ہم اس کو کیسے بہتر طور پر سمجھ سکتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم افادیت کی خصوصیات پڑھ رہے تھے تو اس وقت ہم نے افادیت کی ایک اہم خصوصیت کو پڑھا تھا کہ افادیت کی پیمائش ایک مفروضہ ہے. مطلب جب ہم افادیت کو اس کی پیمائش کرتے ہیں، اس کو ناپتے ہیں، تو ہم اس بات کو فرض کرتے ہیں کہ کسی بھی چیز کے استعمال کو، اس سے حاصل ہونے والی افادیت کو ہم اعداد و شمار میں بیان کر سکتے ہیں. اور یہ ایک مفروضہ ہے. در حقیقت میں پریکٹیکل لائف میں ایسا ممکن نہیں ہے، لیکن یہاں پر اس کانسیپٹ کو سمجھنے کے لیے یا معاشیات کے اس تصور کو جاننے کے لیے ہم یہ فرض کرتے ہیں کہ ہم جیسے جیسے کسی شے کی اکائی کا استعمال کریں گے، اس سے حاصل ہونے والی افادیت کو ہم اعداد و شمار میں کیسے بیان کرتے ہیں اور اس اعداد و شمار میں بیان کرنے کا مقصد کیا ہوتا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کسی بھی ایک شے کا، مان لیجیے ہم کو بھوک لگی ہے اور ہم اپنی بھوک کو مٹانے کے لیے ہم سیب کا استعمال کرتے ہیں، اور اسی کے استعمال کی بنیاد پر یہ دیکھتے ہیں کہ کل افادیت اور حاشیائی افادیت کو کیسے ناپا جاتا ہے، کیسے اس کی پیمائش کی جاتی ہے. آپ کو بہت بھوک لگی ہے، آپ نے پہلا سیب کھایا، سیب کی پہلی اکائی کا استعمال کیا. اس استعمال کی بنیاد پر آپ کو 10 افادہ حاصل ہو. آپ کے افادیت کی پیمائش جو ہے وہ 10 ہے. یہ صرف ایک فرض کی ہوئی فیگر ہے، فرض کیا ہوا نمبر ہے. حقیقت میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، لیکن ہم اس کانسیپٹ کو سمجھنے کے لیے اس کو یہاں پر فرض کریں. جب ہم کسی پہلی اکائی کا استعمال کرتے ہیں تو اس پہلی اکائی کے استعمال پر ہماری کل افادیت یعنی ٹوٹل یوٹیلیٹی اور ہماری حاشیائی افادیت یعنی مارجنل یوٹیلیٹی دونوں برابر ہوتے ہیں، دونوں یکساں ہوتے ہیں. کیونکہ ہم کو بہت بھوک لگی ہے، اس لیے پہلی اکائی میں سیب کی پہلی اکائی استعمال کرنے پر ہم کو سب سے زیادہ افادہ حاصل ہے.
ہم سیب کی دوسری اکائی استعمال کرتے ہیں، یعنی دوسری اکائی استعمال کرنے کا مطلب یہ ہوا کہ اب ہم نے 2 سیب کنزیوم کر لیا. دوسری اکائی استعمال کرنے پر ہماری کل افادیت 10 سے بڑھ کر 18 ہو گئی. یعنی اس کے اندر کتنا اضافہ ہوا؟ تو اگر ہم 18 میں سے پہلی اکائی کی افادیت کو مائنس کر دیں، نفی کر دیں، تو ہم کو یہ پتا چلے گا کہ دوسرا سیب استعمال کرنے پر ہم کو دراصل جو افادیت حاصل ہوئی وہ 8 افادیت حاصل ہوئی. ہم تیسرا سیب استعمال کرتے ہیں، ہم 3 سیب کھاتے ہیں. 3 سیب مکمل ہونے پر، اس کی 3 اکائی مکمل ہونے پر ہمارا افادہ اور بڑھ گیا، کل افادیت میں اور اضافہ ہو گیا، اور وہ 18 سے بڑھ کر کے 24 ہو گئی، 24 ہو گئی. لیکن ہم یہ جانتے ہیں کہ ہمارے 2 سیب کھانے کی افادیت جو تھی وہ 18 تھی، تیسرے سیب پر یہ افادیت 24 ہو گئی. یعنی تیسرے سیب سے جو افادہ ہم کو حاصل ہوا وہ صرف 6 ہے. یعنی 18 کو جو ہے وہ 24 میں سے ہم نے مائنس کر دیا. 24 minus 18 that is 6, that is our marginal utility. اسی طریقے سے ہم جب چوتھا سیب استعمال کرتے ہیں تو 4 سیب کھانے پر ہمارا کل افادہ بڑھتا ہے، کیونکہ جیسے جیسے ہم کسی بھی چیز کا استعمال کرتے ہیں تو اس سے حاصل ہونے والی افادیت مسلسل بڑھتی جاتی ہے، یعنی ہمارے کل افادے میں اضافہ ہوتا جاتا ہے. لیکن اس سے حاصل ہونے والا ہر ایک اضافی اکائی سے حاصل ہونے والا حاشیائی افادہ یا اس کی مارجنل یوٹیلیٹی کم ہوتی جاتی ہے. تو ہم نے یہ دیکھا کہ جب پہلا سیب ہم نے استعمال کیا تھا تو اس سے ہم کو کل افادہ حاصل ہوا تھا 10، چونکہ وہ پہلی اکائی تھی اس لیے اس وقت ہمارا حاشیائی افادہ بھی تھا 10. چونکہ ہم کو پہلی مرتبہ بہت بھوک لگی تھی، اس لیے جب ہم کو اس سے افادہ حاصل ہوگا تو وہ سب سے زیادہ ہوگا. اب جیسے جیسے ہم مسلسل اکائیوں کا استعمال کر رہے ہیں، جیسے جیسے ہم مسلسل سیب کھاتے جا رہے ہیں، تو ہمارا کل افادہ بڑھتا ضرور جا رہا ہے، کل افادہ بڑھ رہا ہے. 10 سے بڑھ کر 18 ہوا، 18 سے بڑھ کر 24 ہوا، 24 سے بڑھ کر 28 ہوا. لیکن آپ ایک بات محسوس کریں گے کہ اس کے بڑھنے کی رفتار کم ہوتی جا رہی ہے. یعنی ہر اضافی اکائی پر اس سے جو افادہ ہم کو حاصل ہو رہا ہے وہ مسلسل کم ہو رہا ہے. وہ ہم کو یہاں پر حاشیائی افادیت میں سمجھ میں آتا ہے. یعنی پہلے سیب پر ہم کو افادیت جو حاصل ہوئی تھی وہ 10 تھی، جبکہ دوسرے سیب کی افادیت صرف 8 تھی، تیسرے سیب کی افادیت 6 تھی، چوتھے سیب کی افادیت صرف 4 تھی. تو بھلے ہماری کل افادیت بڑھ رہی ہے، لیکن ہر سیب سے حاصل ہونے والا افادہ، اس سے حاصل ہونے والی افادیت مسلسل کم ہوتی جا رہی ہے. تو ہر ایک اضافی اکائی کی افادیت کو ہم حاشیائی افادیت کہتے ہیں. ہم نے 5ویں سیب کا استعمال کیا تو 5ویں سیب کے استعمال کے بعد ہماری کل افادیت 30 ہو گئی، یعنی ہماری حاشیائی افادیت میں مزید کمی آئی اور ہماری حاشیائی افادیت ہو گئی 2. جب ہم نے چھٹے سیب کا استعمال کیا تو 6 سیب مکمل کرنے کے بعد اب ہماری کل افادیت 30 پر برقرار ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب ہم نے 5 سیب استعمال کیا تھا تب بھی حاشیائی کل افادیت 30 تھی، اور چھٹے اکائی کے اوپر 6 سیب استعمال کرنے پر، چھٹا سیب استعمال کرنے پر بھی ہماری کل افادیت 30 ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ہم کو مزید سیب کے استعمال پر کوئی افادہ حاصل نہیں ہو رہا ہے. یعنی ہماری یہاں پر بھوک مٹ چکی ہے، اب ہم کو مزید اس چیز کو استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ وہ مقام ہے جس مقام کو ہم نقطہ تشفی کہتے ہیں، پوائنٹ آف سیٹائٹی کہتے ہیں. یعنی وہ مقام جب ہم کو اس چیز کو استعمال کرنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوگی. تو اس کی بنیاد پر ہم یہ بات بیان کر سکتے ہیں کہ جب ہم کسی بھی چیز کا استعمال کرتے ہیں، ہمیں پیاس لگی ہے ہم پانی پیتے ہیں، ہمیں بھوک لگی ہے ہم کھانا کھاتے ہیں، یا کسی بھی چیز کا استعمال کرتے ہیں، تو اس کے مسلسل استعمال کی بنیاد پر ایک مقام ایسا آتا ہے کہ جب ہم کو اس چیز کی حاجت محسوس نہیں ہوتی، اور آہستہ آہستہ اس کی افادیت ہمارے نزدیک کم ہوتی جاتی ہے، کیونکہ ہماری ضرورت پوری ہوتی جاتی ہے اور ایک وقت پر ہماری وہ ضرورت مکمل ہو جاتی ہے، ہماری اس حاجت کی تشفی ہو جاتی ہے، ہمیں مزید اس چیز کی ضرورت باقی نہیں رہتی. تو یہاں پر چھٹی اکائی کے استعمال پر اب ہماری حاجت مکمل ہو گئی، ہماری حاجت کی تشفی ہو گئی، ہمارا سیٹسفیکشن ہو گیا. اب ہم کو مزید اس چیز کو استعمال کرنے کی ضرورت باقی نہیں رہی. اگر ہم مزید اس چیز کا استعمال کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ڈس یوٹیلیٹی کا شکار ہوتے ہیں، غیر افادیت کا شکار ہوتے ہیں، جس کو ہم منفی یوٹیلیٹی بھی کہتے ہیں. یہاں ہم اس کو اس طریقے سے بیان کر سکتے ہیں کہ 7ویں اکائی کے استعمال پر ہماری کل افادیت بڑھنے کے بجائے
घट रही है, कम हो रही है, और हाशियाई अफादियत अब जो है वो सिफर से नीचे यानी मनफी निगेटिव पॉइंट में आ चुकी है, निगेटिव हो चुकी है, -2 हो चुकी है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि अब सारिफ को जबरदस्ती अशिया के इस्तेमाल पर मजबूर किया जा रहा है। उस शय के इस्तेमाल पर सारिफ को कोई फायदा, कोई अफादियत हासिल नहीं हो रही है। इसी कॉन्सेप्ट को हम कहते हैं रिलेशनशिप बिटवीन टोटल यूटिलिटी एंड मार्जिनल यूटिलिटी। आइए हम इनके कुछ नुकात का जायजा लें। वही जदवल हमारे सामने है, वही शेड्यूल, वही टेबल हमारे सामने है कि 1 से 7 इकाइयों के इस्तेमाल करने पर कुल अफादियत किस तरीके से बढ़ती गई, एक मुकाम पर सबसे ज्यादा हो गई और उसके बाद वो घटना शुरू हुई, और हाशियाई अफादियत हर इकाई के इस्तेमाल पर किस तरीके से कम होती जा रही है। एक मुकाम पर वो 0 हो गई, 0 हो गई, और उसके बाद वो निगेटिव हो गई। इस पूरे कॉन्सेप्ट का मतलब क्या है उसको हम पॉइंट वाइज बयान करते हैं। ये पॉइंट लिखने के लिए आता है और इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर तकरीबन 4 मार्क्स का सवाल पूछा जाता है कि कुल अफादियत और हाशियाई अफादियत के ताल्लुक की वजाहत कीजिए, या मुत्तफिक और गैर मुत्तफिक में भी ये सवाल आता है। तो आप इसको ध्यान रखिए कि ये पॉइंट हम कैसे बयान करेंगे। सबसे पहला पॉइंट ये है कि पहली इकाई के इस्तेमाल पर हमारी कुल अफादियत और हाशियाई अफादियत दोनों बराबर है, दोनों मसावी हैं, दोनों एक जैसे हैं, दोनों इक्वल हैं। दूसरा पॉइंट, जैसे जैसे हम मजीद इकाइयों का इस्तेमाल करते हैं, इजाफी इकाइयों का इस्तेमाल करते हैं, हमारा कुल अफादा बढ़ता जाता है, कुल अफादे में इजाफा होता जाता है। लेकिन आप देखेंगे कि कुल अफादे के बढ़ने की रफ्तार कम है। पहली इकाई पर 10, दूसरी इकाई पर 18, तीसरी इकाई पर 24 बढ़ रहा है, लेकिन बढ़ने की रफ्तार कम हो रही है। 10 से 20 होना चाहिए था, लेकिन 10 से 18 हुआ, 18 से बढ़कर के 28 होना चाहिए था, लेकिन बढ़कर 24 हुआ। तो इस तरीके से उसके बढ़ने की रफ्तार कम होती जाती है। हर इजाफी इकाई के इस्तेमाल पर हाशियाई अफादा मुसलसल कम होता जाता है। हाशियाई अफादे में मुसलसल कमी आती है। पहली इकाई पर 10 हाशियाई अफादा, दूसरी इकाई पर 8 हाशियाई अफादा, तीसरी पर 6, चौथी पर 4, 2, 0, उसके बाद -2। छठी इकाई 6th यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये यूनिट के इस्तेमाल के बाद 6 सेब खाने के बाद अब हमारी जरूरत पूरी हो गई। अब हमको मजीद उस शय के इस्तेमाल की जरूरत बाकी नहीं रह गई है, और इसी पॉइंट को हम नुक्ता तशफ़ी या पॉइंट ऑफ सटाइटी कहते हैं। यानी सारिफ को अब मजीद अशिया के इस्तेमाल की हाजत बाकी नहीं रहेगी। 7वीं इकाई का मतलब ये होता है कि हम डिस यूटिलिटी का शिकार हैं, गैर अफादियत का शिकार हैं, क्योंकि हमारी कुल अफादियत में अब कमी आना शुरू हो गई और हमारी हाशियाई अफादियत मनफी हो गई। यानी सारिफ को फायदे के बजाय नुकसान होना शुरू हो गया। तो इस कॉन्सेप्ट को और इस रिलेशनशिप को इन पॉइंट्स की बुनियाद पर बयान किया जाएगा। इस कॉन्सेप्ट को या इस पॉइंट को, इस रिलेशनशिप को इन पॉइंट्स की मदद से बयान किया जाता है। इसको आप गौर करें। अब हम आते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट इस पार्ट का हिस्सा, इसकी तरसीम कैसे बनाई जाती है और तरसीम में इसकी वजाहत, ग्राफ में इसकी वजाहत कैसे की जाती है। तो हमारे राइट हैंड साइड पर आपके स्क्रीन पर ऊपर की तरफ जो है वो पिछले तरसीम का पिछले टेबल यहाँ पर बयान किया गया। ये टेबल, ये शेड्यूल जो कुल अफादियत और हाशियाई अफादियत के ताल्लुक को वाज़े करता है कि कैसे हम जब 1 से 7 इकाई इस्तेमाल करते हैं तो कुल अफादियत और हाशियाई अफादियत को कैसे बयान करते हैं। आइए हम इसको तरसीम की मदद से समझते हैं। आप जानते हैं कि हमारी तरसीम 2 महवर पर मुश्तमिल होती है, एक्स महवर, एक्स एक्सिस और वाई महवर। हमने ये तरसीम इन पॉइंट्स की मदद से तैयार की है। नीचे एक्स महवर की तरफ इकाइयां बयान की गई है जो 1 से 7 इकाइयों का हम इस्तेमाल करेंगे। वाई महवर के ऊपर टोटल यूटिलिटी और मार्जिनल यूटिलिटी को बयान किया गया है, और हम हर एक इकाई की बुनियाद पर टोटल यूटिलिटी और मार्जिनल यूटिलिटी को बयान करेंगे। पहला पॉइंट, पहली इकाई के इस्तेमाल पर हमारी कुल अफादियत और हाशियाई अफादियत यानी टोटल यूटिलिटी और मार्जिनल यूटिलिटी दोनों यकसा है, यानी 10 है। इसलिए हमने 10 जो 8 और 12 के बीच में है उसके ऊपर हमने पॉइंट कर लिया उसको कि हमारी पहली इकाई पर, पहली यूनिट पर टोटल यूटिलिटी एंड मार्जिनल यूटिलिटी आर सेम
जब हम दूसरी इकाई का इस्तेमाल करते हैं तो हमारी टोटल यूटिलिटी बढ़ती है। टोटल यूटिलिटी 10 से बढ़कर 18 होती है और मार्जिनल यूटिलिटी कम होती है। दूसरी इकाई के इस्तेमाल पर मार्जिनल यूटिलिटी कम होकर के 8 होती है। जब हम तीसरी इकाई का इस्तेमाल करते हैं तो तीसरी इकाई पर हमारी टोटल यूटिलिटी बढ़कर 24 होती है, जबकि मार्जिनल यूटिलिटी कम होकर के 6 होती है। तो आप ये देख रहे हैं कि ये दोनों कर्व्स, ये दोनों खत अलग अलग डायरेक्शन में जा रहे हैं। टोटल यूटिलिटी का खत, टोटल यूटिलिटी की कर्व ऊपर की जानिब बढ़ती जा रही है, जबकि मार्जिनल यूटिलिटी की कर्व जो रेड कलर में है वो मुसलसल नीचे होती जा रही है, जो ये जाहिर कर रही है कि हर इकाई के इस्तेमाल पर हमारी हाशियाई अफादियत कुल यूटिलिटी कम, हमारी हाशियाई अफादियत मार्जिनल यूटिलिटी कम होती जाती है, जबकि हमारी कुल अफादियत टोटल यूटिलिटी बढ़ती जाती है। चौथी इकाई के इस्तेमाल पर कुल अफादियत बढ़कर टोटल यूटिलिटी बढ़कर 28, जबकि मार्जिनल यूटिलिटी कम होकर के 4 हो जाती है। पांचवी इकाई पर 5th यूनिट पर कुल अफादियत टोटल यूटिलिटी बढ़कर 30 और मार्जिनल यूटिलिटी कम होकर के 2 हो जाती है। छठी इकाई पर मार्जिनल यूटिलिटी एक्स एक्सिस को कता करती है, एक्स एक्सिस को टच करती है। एक्स एक्सिस को टच करने का मतलब ये 0 पॉइंट पर, यानी छठी इकाई इस बात को जाहिर करती है कि अब हमारी अफादियत में मजीद इजाफे की गुंजाइश बाकी नहीं है। अब हमारा सेटिस्फेक्शन हो चुका है, हम पॉइंट ऑफ सेटाइटी पर पहुंच चुके हैं और इसी मुकाम के ऊपर हमारी कुल अफादियत सबसे ज्यादा है। अगली इकाई के इस्तेमाल पर, 7वीं यूनिट के इस्तेमाल पर हम ये जानते हैं कि हम डिस यूटिलिटी का शिकार होते हैं। 7वीं इकाई के इस्तेमाल पर सारिफ कंज्यूमर डिस यूटिलिटी यानी गैर अफादियत का शिकार होता है, जबकि उसकी कुल अफादियत टोटल यूटिलिटी भी घटना शुरू हो जाती है, 30 से कम होकर के 28 हो जाती है। छठी इकाई ये वो पॉइंट है जिसको हम बयान करते हैं कि ये वो मुकाम है जिस मुकाम पर कुल अफादियत टोटल यूटिलिटी सबसे ज्यादा और हाशियाई अफादियत 0 होती है। इसी पॉइंट को हम 0 हाशियाई अफादियत 0 मार्जिनल यूटिलिटी या नुक्ता तशफ़ी पॉइंट ऑफ सेटाइटी कहते हैं। तो ये ब्लू लाइन से जो खत बना हुआ है ये टोटल यूटिलिटी यानी कुल अफादियत का खत है, जबकि रेड लाइन से जो खत बना हुआ है वो मार्जिनल यूटिलिटी का खत है। इस तरसीम को किस तरीके से बनाया जाता है, इस शेड्यूल की मदद से, टेबल की मदद से, आप इसको याद रखिए। इसके ऊपर एक क्वेश्चन आमतौर पर पूछा जाता है और इसी तरसीम की और इस टेबल की मदद से हम डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी यानी घटते हाशियाई अफादे के कानून को भी बयान करते हैं। वो आपकी किताब में मौजूद है, उसको आप जो है किताब से एक मरतबा मुताला कीजिए और इस तरसीम को सामने रखिए, आपको वो आसानी से समझ में आएगा। आइए देखते हैं कि इन दोनों पोर्शन के ऊपर हमसे कौन कौन से सवालात पूछे जा सकते हैं। तो पहला और दूसरा सवाल जो है वो अफादियत की मुख्तलिफ किस्में यानी एक्सप्लेन द वेरियस टाइप्स ऑफ यूटिलिटी, कुल अफादियत और हाशियाई अफादियत के ताल्लुक को जदवल और तरसीम की मदद से वाज़ेह कीजिए। एक्सप्लेन द रिलेशनशिप बिटवीन टोटल यूटिलिटी एंड मार्जिनल यूटिलिटी विद द हेल्प ऑफ शेड्यूल एंड डायग्राम। इसमें जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अलग अलग टाइप के ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आइए देखते हैं उनमें से कौन कौन से सवालात पूछे जा सकते हैं। पहला है किसी शय की तमाम इकाइयों से हासिल होने वाली अफादियत डैश अफादियत कहलाती है। किसी शय की इजाफी इकाई से हासिल होने वाली अफादियत हाशियाई अफादियत कहलाती है और तमाम इकाइयों से हासिल होने वाली अफादियत कुल अफादियत या टोटल यूटिलिटी कहलाती है। तो इस तरीके के सवालात आप अपनी किताब से, इस वीडियो की मदद से नोट्स को पढ़िए और इन सवालात के जवाबात को तलाश करने की कोशिश कीजिए। थैंक यू वेरी मच।